अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट इमरान मुग़ल और आप देख रहे हैं सिटी 55। अपना शहर अपनी बात के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। नाज़रीन, आज का जो टॉपिक ये है कि शुगर का आलमी दिन। जो लोग इस बीमारी में मुब्तला हैं तो उसको कैसे इसको बचाया जा सकता है या कैसे बचा जा सकता है। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं हाफ़िज़ वक़ार बाजवा साहब, जो स्पेशलिस्ट हैं शुगर के। उनसे आपकी मुलाकात कराते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी वालेकुम अस्सलाम। हाफ़िज़, कैसे हैं आप? जी शुक्र अल्लाह का, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताइएगा कि आलमी दिन मनाने की अफादियत क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खैरुन्नास मन यनफ़उन्नास, बेहतरीन वो है जो दूसरे इंसानों के लिए अच्छा है, बेहतर है। तो जैसा कि आपको पता है, पूरी दुनिया में 14 नवंबर जो है वो शुगर के आलमी दिन के तौर पे मनाया जाता है। जैसे आपने सवाल किया, इसकी थोड़ी सी तारीख़ आपको बता देता हूँ ताकि नाज़रीन को पता चले कि ये क्यों मनाते हैं, इसकी अफादियत क्या है। 1991 में IDF जो इंटरनेशनल डायबिटिक फेडरेशन है, जो सबसे बड़ी दुनिया में शुगर की आगाही और इसके सारे मामलात को देखती है, उसने 1991 में जो है ये महसूस किया। उन्होंने अपने वो डाटा, जो भी उनका रिकॉर्ड था, जितनी भी उनकी स्टडी थी, उसे उन्होंने इकट्ठा किया तो देखा कि ये बीमारी बदतरीज जो है बहुत तेज़ी से पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले रही है। तो कोई ऐसा दिन हो कि जिसमें यकसुई के साथ जो है सारी दुनिया उसे मनाए और इस अवेयरनेस को हर घर तक, हर फर्द तक पहुंचाए, ताकि इस मूजी बीमारी से जो है वो बचा जा सके, उसकी आगाही को पैदा किया जा सके। तो तब से ही जो है उसने WHO को भी इत्माद में लिया और उनके साथ मिलके जो WHO वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है उनको भी जो है ऑन बोर्ड लिया और उन्होंने अपनी जो है ये कैंपेन जो है शुगर के आलमी दिन की, इसको जो है वो मनाना शुरू कर दिया। इस अफादियत को, आगाही के पैगाम को पहुंचाना शुरू कर दिया। तो 2006 में WHO ने भी ये महसूस किया कि ये तो बहुत बड़ी अफादियत है। शुगर के आलमी दिन का पैगाम जो दुनिया में जिस तरीके से, आगाही का पैगाम जिस तरीके से जो है वो पहुंचाया जा रहा है, उससे बहुत अच्छे जो है वो रिज़ल्ट और नताइज मिल रहे हैं। तो WHO ने 2006 में पहली दफ़ा जो है 14 नवंबर को अपनी एक रेजोल्यूशन के ज़रिए जो है पूरी दुनिया में आलमी दिन के तौर पे जो है इसका ऐलान कर दिया और पूरी दुनिया में हर साल जो है तब से 14 नवंबर को शुगर के आलमी दिन के तौर पे जो है वो मनाया जाता है। और जैसा कि आप भी इसी अवेयरनेस को पैदा कर रहे हैं, तो आपको बताता चलूं कि 1 बिलियन इसकी ऑडियंस है और 160 मुल्कों में जो है ये पैगाम जो है ये नशर किया जाता है, ये दिन मनाया जाता है, आगाही जो है फैलाई जाती है। और आखिरी जो इसका आपके सवाल का जो है वो हिस्सा है वो अफादियत है। अफादियत यह है कि जो IDF है वो हर साल एक थीम रखती है, एक अपना जो है वो एजेंडा रखती है, उसके तहत फिर वो उसको फोकस करके हर साल उसे बदलती रहती है। नाज़रीन, इस वक्त मेरे साथ जो शख्सियत यहाँ पे मौजूद हैं शुगर के वाले से, ये आपको बताएंगे कि शुगर जो है वो हर दूसरे आदमी को छू के निकल रही है। तो इनसे बात करते हैं कि आखिरकार ये क्या मर्ज़ है और इसको कैसे कंट्रोल किया जाए। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र, बेहतरीन। आप सुनाइए, क्या हाल आपका? जी अल्लाह का शुक्र। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताइए कि ये शुगर का आज आलमी दिन भी है और उस हवाले से ये जो शुगर है तो ये क्या मर्ज़ है, इसका क्या इसके हिफाजती तदाबीर होने चाहिए? बिल्कुल। सबसे पहले तो आपको ये बताएंगे कि शुगर है क्या है। शुगर का मतलब ये है कि आपके जिस्म के अंदर एक ख़ास रतूबत है जिसका नाम है इंसुलिन। या तो ये जिस्म के अंदर बनती ही नहीं है, और दूसरी बात अगर बनती है तो अपने सही जगह पे जाके अपना काम नहीं करती। इसकी वजह से आपके जिस्म के अंदर जो शुगर की मिकदार है वो ज़्यादा हो जाती है और उसकी वजह से मुख्तलिफ़ बीमारियां जन्म लेते हैं। जैसे दिमाग के अंदर अगर आप चले जाएं तो फालज, आँखों के अंदर अगर आप चले जाएं तो आँखों का बिनाई का कमज़ोर होना, अंधापन,
اور اگر آپ دل کی طرف جائیں تو دل کا ہارٹ اٹیک اس میں ہے. دوسرا کیا کہتے ہیں آپ کی ہاتھوں اور پاؤں کی جو نسیں ہیں یعنی کہ جو ان کی نروز ہیں ان کا کمزور ہونا, ان کا سن ہونا اور ان میں ہاتھوں اور پاؤں میں جلن ہونا. یہ اور آخری چیز رہ جاتی ہے جو سب سے زیادہ ضروری ہے, وہ ہے گردے. شوگر زیادہ تر لوگوں کو گردوں کو بڑی جلد متاثر کرتی ہے, اور اگر اس کو بر وقت اگر آپ ٹھیک نہ کیا جائے تو یہ جو ساری چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں وقت کے ساتھ ساتھ آہستہ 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 خراب ہونا شروع ہو جاتی ہیں, اور آپ کا جسم جو ہے وہ آہستہ آہستہ کمزور ہونا شروع ہو جاتا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ یہ جو مرض ہے یہ کیسے ایک انسان کے دوسرے انسان کے ساتھ وہ اس بیماری میں مبتلا ہو جاتا ہے, یہ کیسے اس کا؟ اس کی بہت بڑی وجوہات میں سے ایک تو یہ ہے کہ موروثیت نمبر 1. نمبر 2 جو لوگ سست زندگی گزارتے ہیں. نمبر 3 جو لوگ بہت زیادہ میٹھا استعمال کرتے ہیں. نمبر 4 جو لوگ بہت زیادہ کیا کہتے ہیں زندگی میں پریشان زندگی گزارتے ہیں یعنی کہ ڈپریشن کے لوگ. یہ سارے لوگ کیا کہتے ہیں اس کے جلدی شکار ہو جاتے ہیں, جس میں سب سے زیادہ موٹاپا اور میٹھی چیزوں کا شکار اور ورزش کا نہ کرنا. تو اس کو کیسے لے کے اپنے انسانی اپنا معاملات زندگی اس کو کیسے لے کے چلنا چاہیے کہ اس سے تھوڑا سا بچا جا سکے؟ اس سے بچنے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ سب سے پہلے کہ آپ نے اپنا جو وزن ہے وہ کم رکھنا ہے. آپ نے میٹھی چیزوں سے پرہیز کرنا ہے, چکنائی والی چیزوں سے پرہیز کرنا ہے آپ نے, اور بر وقت آپ نے اپنی کیا کہتے ہیں اپنے ہر 6 ماہ کے بعد اپنے ٹیسٹ کرواتے رہیں, خاص طور پہ شوگر کے ٹیسٹ. لوگوں کا بڑا عام تاثر یہ ہوتا ہے کہ بتائیے کہ کون سے ٹیسٹ ہم نے کروانے ہیں. تو اس کا بڑا آسان سا ٹیسٹ ہے کہ صبح ناشتے سے پہلے آپ نے اپنی شوگر چیک کروا لینی ہے. بڑے چھوٹے سے آلے ملتے ہیں مارکیٹ میں اور سستے سے آلے ہیں, ان سے کر کے دیکھ لیں. اگر وہ 126 سے زیادہ ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ شوگر کی جو مرض ہے اس کے اندر مبتلا ہو رہے ہیں. اور اگر کسی ٹائم بھی 200 سے زیادہ آ جاتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کو شوگر ہو چکی ہے. اب آ گیا کہ اب آپ نے اس کو کس طرح مینیج کرنا ہے. آپ نے اسی ٹائم سب سے پہلے اپنے ڈاکٹر کے پاس جانا ہے. ڈاکٹر آپ کو بتائے گا. زیادہ تر لوگ سمجھتے ہیں کہ دوائیوں میں ہی علاج ہے, تو میرا خیال ہے دوائیوں میں علاج تو ہے, لیکن اس سے پہلے جو چیز علاج ہے وہ ہے پرہیز. پرہیز کے اندر ڈائٹ, ایکسرسائز, اور اس کے بعد تیسرے نمبر پہ جو آتی ہے وہ آتی ہے آپ کی میڈیسنس. تو بر وقت میڈیسن کا استعمال, ڈائٹری میتھڈس یعنی کہ اپنی غذا کے اندر تبدیلی لے کے آئیں, میٹھی چیزوں سے پرہیز کریں, چکنائی والی چیزوں سے پرہیز کریں. چینی آسان سا لفظ ہے کہ میں لوگوں کو کہتا ہوں کہ چے سے شروع ہونے والی چیزیں یعنی کہ چٹنی, چینی, چکنائی, چاول, یہ چیزیں بند کرتے ہیں. اس کے بعد کیا ان کا استعمال کم کرتے ہیں. اور یہ چیزیں اگر آپ کریں گے, اور سیر کتنی ہونی چاہیے, یہ ہفتے میں 5 دن ہونی چاہیے اور کم از کم 30 منٹ ہونی چاہیے اور 2 سے 3 کلومیٹر ہونی چاہیے. اچھا اس کے لیے جو غذا عام انسان جو اپنا غذا لیتا ہے اس میں آج کل ظاہر ہے بہت ساری آ گئی ہے, جس میں کہہ لیں کہ فوڈز آ گئی ہیں مختلف جو کھا رہے ہیں, یا وہ باٹلز آ گئی ہیں ایسے کو. اس میں کیا کہ وہ عام پہلے لوگ جو ہے عام غذا کھاتے تھے لیکن ایسی بیماریاں نہیں ہوتی تھیں, تو اب اس کی وجہ سے ہے یا پھر اس کی اصل وجہ کیا ہے؟ پرانے زمانے میں اگر لوگ کھانا کھاتے تھے تو اس کو یوٹیلائز بھی کرتے تھے. اب دیکھیں سائنس کی ترقی کے ساتھ لوگ سائیکل کا استعمال کم ہو گیا ہے, پیدل چلنے والے لوگوں کی تعداد بہت کم ہو گئی ہے. اب لوگ گاڑیاں, موٹر سائیکل, اور کم از کم جو ان کی فیلڈ ایکٹیویٹی ورک ہے وہ سارا مکینیکل ہے, اور ہیومن ورک بہت کم ہو گیا ہے. تو اس کی وجہ سے میرا خیال ہے کہ ان لوگوں میں ذرا یہ کم تھے چانسز, لیکن کیونکہ اب موٹاپا بڑھتا جا رہا ہے اور ہیومن مشینری کی جگہ ہم مکینیکل مشینری یوز کر رہے ہیں, جس کی وجہ سے کیا کہتے ہیں یہ بیماریاں بڑھتی جا رہی ہیں. پلس جو لیٹسٹ فوڈز آ گئے ہیں جن کو ہم کہتے ہیں فاسٹ فوڈز کہتے ہیں, یہ سب سے بڑی ریزن ہے ڈائبٹیز کی طرف جانے کی. اور اب اگلی چیز جو آتی ہے جو سب سے امپورٹنٹ ہے کہ بھائی اس سے ہم بچت کیسے کر سکتے ہیں, وہ میں نے آپ کو بڑے ڈیٹیل طریقے سے بتایا ہے کہ سب سے پہلے آپ نے ایکسرسائز کرنی ہے. ایکسرسائز دین ڈائٹ کے لحاظ سے لوگ مجھے پوچھتے ہیں آ کے کہ نارمل کویسچن ہوتا ہے سر یہ جو ڈائٹ بوتل ہے کیا ہم استعمال کر سکتے ہیں؟ اوبویسلی ہم کر سکتے ہیں, ڈائٹ بوتل استعمال کر سکتے ہیں. اگر آپ صبح ناشتے کے لیے جائیں تو آپ بیکری میں بھی چلے جائیں تو وہاں پہ ڈائٹ چیزیں پڑی ہوتی ہیں, جیسے کہ شوگر فری بسکٹس, شوگر فری رس, شوگر فری ڈبل روٹی,
اور اگر آپ دودھ کی طرف جائیں تو وہ لکھا ہوتا ہے کہ یہ لو فیٹ ملک ہے، یعنی کہ اس کے اندر چکنائی کی مقدار جو ہے وہ عام دودھ کے نسبت بہت زیادہ کم ہے. تو یہ تو ہو گیا صبح کا ناشتہ. دوپہر کے ٹائم اگر آپ کریں تو کیا کہتے ہیں روٹی لے لیں، سادی روٹی لے لیں، چوکرے کی روٹی لے لیں، وہ زیادہ بہتر ہے. آلو، چاول، چینی، چٹنی وغیرہ یہ کم کریں. اور رات کے ٹائم جو ہے وہ کیا کہتے ہیں اگر آپ نے ڈائٹ میں کرنا ہے تو سادی روٹی اور سالن وغیرہ استعمال کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ سیر کو عادت بنائیں. تو سر لوگوں کو کیا آپ میسیج دینا چاہ رہے ہیں کہ اس والے سے اس کی کیا وہ اس کو اڈاپٹ کرے کہ تو اس بیماری سے چھٹکارا ہو سکے جن کو ہوئی ہے؟ دیکھیں میری بات سنیں، یہ عام لوگوں کا سب سے بڑا کوشچن ہوتا ہے کہ کیا ڈاکٹر عثمان آپ نے یہ بتائیں کہ شوگر چلی جائے گی؟ نہیں، یہ جائے گی نہیں. یہ آپ کے ساتھ رہے گی، اور یہ آپ کی زندگی کے ساتھ ساتھ بڑھتی جائے گی اگر آپ دوائیوں کا استعمال نہیں کریں گے، ڈائٹ کا استعمال ٹھیک نہیں کریں گے، ایکسرسائز ٹھیک نہیں کریں گے. لیکن اگر آپ اپنی ڈائٹ ٹھیک کر لیں گے، ایکسرسائز کریں گے، دوائیوں کا صحیح تھا، اور آخری چیز جو آتی ہے وہ ریگولر وزٹس ٹو دا ڈاکٹرس. اور ڈاکٹروں کے پاس آپ نے اپنے وزٹس کرنے ہیں اور ان سے ملنا ہے، انہیں پوچھنا ہے کہ ڈاکٹر صاحب مجھے یہ پرابلم ہو رہی ہے، مجھے یہ نہیں ہو رہی، اور شوگر کو کنٹرول کرنا ہے. اور آپ کا اگلا ہی کویشچن آئے گا کہ آپ کو کیسے پتہ لگے گا کہ آپ کی شوگر لیول کنٹرول ہو گئی ہے. تو سب سے پہلے تو میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ وی ہیو اے مشین. ہمارے پاس ایک مشین ہوتی ہے، اس کا نام ہے گلوکومیٹر. اس پہ آپ صبح اٹھ کے شوگر چیک کریں، کھانا کھانے کے تقریباً 3 سے 4 گھنٹے کے وقفے کے بعد اپنی شوگر چیک کریں. صبح کے ٹائم تقریباً 120 سے نیچے ہونی چاہیے، اور کھانا کھانے کے بعد تقریباً 150 اور 160 170 کے قریب ہونی چاہیے کم از کم. اور اگلا ٹیسٹ آتا ہے کہ ہم دیکھتے ہیں تقریباً 3 ماہ کے بعد ایک ٹیسٹ ہوتا ہے جس کا نام میں آپ کو ایگزیکٹ بتاتا ہوں، بڑا آسان سا لفظ ہے، A1C HbA1C. یہ آپ کو آپ کے 3 ماہ کا ریکارڈ بتا دیتا ہے. اس سے آپ کو پتہ لگ جاتا ہے کہ ہمارا یہ ہے. اگر آپ آگے جائیں تو جب آپ کو شوگر شروع ہو جاتی ہے تو تقریباً آپ نے ہر 6 ماہ کے بعد اپنے کچھ ضروری ٹیسٹ کروانے ہیں، جیسے چکنائی کا ٹیسٹ. ٹھیک ہے، یہ صبح ناشتے سے پہلے خون کے ذریعے کیا جاتا ہے، اور اس کے اندر تعین کیا جاتا ہے کہ خون کے اندر چربی کی مقدار کتنی زیادہ ہے. ہر 6 ماہ کے بعد آپ نے اپنے آنکھوں والے ڈاکٹر کو ضرور دکھانا ہے، کیونکہ شوگر جو ہے وہ آنکھوں پہ ضرور اثر انداز ہوتی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس سے پہلے کہ شوگر آپ کی آنکھوں پہ اثر انداز ہونے لگ جائے، ہم اپنے آنکھوں والے ڈاکٹر کو چیک کروا لیں. اس کے علاوہ آپ نے اپنے ضروری چیزیں جو چیک کروانی ہیں وہ یہ ہے کہ اپنا پیشاب ضرور چیک کروانا ہے، اور اپنے بلڈ پریشر والے ڈاکٹر کو ضرور دکھانا ہے. اور یہ ساری چیزوں کو لے کے چلنا ہے. بیسیکلی یہ جسم کے ایک حصے کی بیماری نہیں ہے، یہ پورے جسم کی بیماری ہے، اور پورے جسم کو آپ نے ٹھیک رکھنا ہے. اور اس کو ٹھیک رکھنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ کے شوگر لیولز کنٹرول ہونے چاہیے. سر ڈاکٹر صاحب ایسا ہے کہ سٹی 55 چینل گجرانوالہ میں آغاز ہو چکا ہے، ہمارے ویورز کو کیا میسیج دیں گے آپ؟ دیکھیں گجرانوالہ کے لوگوں کا عام لوگوں کی نسبت ذرا کیا کہتے ہیں کھانے کا رجحان زیادہ ہے. یہاں پہ لوگ سیری پائے اور میٹھی اور مرغن چیزوں کو زیادہ شوقین رکھتے ہیں. تو میں کہتا ہوں کہ ان کو تھوڑا کم کر دیں. میں یہ تو نہیں کہتا کہ آپ چھوڑ دیں، تو میں آپ لوگوں کو بس یہ کہوں گا کہ اس کو کم کر دیں. اور پلیز کل میں نے سنا کسی سے بڑی پیاری بات انہوں نے کہی کہ جو آپ کے میدان ہیں، کھیلوں کے میدان ہیں، ان کو آباد کریں اور ہاسپٹلوں کو ویران کریں، اور اچھی ایکسرسائز، اچھی ڈائٹ، اور ان شاء اللہ تعالیٰ ایک اچھی زندگی گزرے گی. اچھا سر ہمارے چینل کا آپ کیا میسیج دیں گے؟ دیکھیں ایک گجرانوالہ کے اندر ایک نیا چینل 55 آیا ہے، اور میں تو ان کی یہ جو کوشش ہے اس کو سراہتا ہوں کہ انہوں نے آ کے لوگوں کے اندر اویئرنیس کے لیے ٹھیک ہے ہمیں بلایا ہے، اور ہم لوگوں کو یہ اویئر کریں کہ جی ذیابطیز کیا ہے، اور لوگوں کو ڈفرینٹ ٹاپکس پہ ہم بتاتے رہیں گے آپ کو، تاکہ لوگوں کے اندر اویئرنیس آئے. اور سر یہ بہت بڑی کاوش ہے، اور اللہ تعالیٰ آپ کو اس کے اندر کامیابی دے، اور اس طرح ہی چلتی رہے. جی بہت مہربانی. جی ناظرین میں ہمارے ساتھ موجود تھے عثمان غنی صاحب. جی ناظرین ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں ہر دل عزیز شخصیت، ممتاز بزنس مین بھی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ سابق صدر چیمبر آف کامرس گجرانوالہ سعید احمد تاج صاحب، کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے. السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی سر کیسے ہیں آپ؟ بالکل ٹھیک ٹھاک. آپ سے سر شوگر کا آج عالمی دن ہے، اس والے سے سر آپ کیا لوگوں کو پیغام دیں؟ شوگر کے عالمی دن پہ یہی ہے کہ یہ ایک ایسی بیماری ہے کہ تھوڑا سا اگر آپ اپنا لائف سٹائل چینج کر لیں تو اس سے بچا جا سکتا ہے. اور اگر آپ اسے اگر آپ کو ہو گئی ہے تو پھر بھی آپ لائف سٹائل تھوڑا چینج کر کے
تو اس کے ساتھ اچھے طریقے سے زندگی بھی گزاری جا سکتی ہے. تو لائف سٹائل چینج کرنے سے مطلب یہ ہے کہ اپنی لائف کو ڈل نہ کریں, تھوڑا سا ایکٹیو ہوں, اور گورنمنٹ کو بھی چاہیے کہ کھیلوں کے میدان جو ہیں ان کو آباد کرے, کھیلوں کی ایکٹیویٹیز جو ہیں ان کو زیادہ پروموٹ کیا جائے. اور آج کل جو حالات ہیں, جس طرح نیٹ اور میڈیا کا, سوشل میڈیا کا جس طرح کا دور ہے, تو اس میں آئندہ آنے والی جو ہماری نسلیں ان کے لیے خطرات اور زیادہ ہیں, کیونکہ ان کی فزیکل ایکٹیویٹی بہت کم ہے. تو اس لحاظ سے اسکول لیول پہ, کالج لیول پہ ہمیں چاہیے کہ اسپورٹس کو میکسیمم, آؤٹ ڈور اسپورٹس کو میکسیمم فروغ دیا جائے, اس کو اجاگر کیا جائے اور بچوں کو ان اسپورٹس میں لایا جائے. اور جو لوگ ینگ ہیں ان کو تو ہر صورت میں جو ایکٹیویٹی ہے, اپنی ایکسرسائز اور یہ سارا کرنا بڑا ضروری ہے. اگر یہ کرتے رہیں گے, اور دوسرا وزن پہ کنٹرول, بسیار خوری پہ کنٹرول, اور ہمارے گجرانوالہ کے لحاظ سے تو میں یہ کہوں گا کہ یہ جو کھانے پینے کی دکانیں ہیں نا, ان پہ فی پرسن کوٹا لگا دینا چاہیے کہ اتنے سے زیادہ کسی کو نہیں ملے گا. تو گجرانوالہ میں ویسے بھی یہ بہت زیادہ ہے, اس کا بھی کولیسٹرول کا بھی اور شوگر کا بھی, ڈائبٹیز کا بھی. تو ان چیزوں کو ایک آگاہی کے ذریعے, جس طرح کے سیمینارز ہوتے رہتے ہیں اور اسپیشلی یہاں پہ بھی ہوئے, ان سیمینارز کے حوالے کے, اس طرح کے سیمینارز مختلف جگہوں پہ یہ ہوتے رہنے چاہیے تاکہ لوگوں کو آگاہی ملتی رہے. یہ ایک اچھا طریقہ ہے, یہ جیسے پریونشن از بیٹر دین کیور, تو اس زمرے میں یہ آتا ہے اور اس سے کافی اچھے نتائج ہمیں مل سکتے ہیں. اچھا سر, ایسا ہے کہ ماشاءاللہ آپ کافی ساری کمیونٹیز میں اپنا ابھی تک چل رہے ہیں, پریزیڈنٹ میں آپ چیمبر آف کامرس بھی رہے, تو وابڈا ٹاؤن کے بھی آپ پریزیڈنٹ رہے تھے. تو سر وہاں پہ کیا ایسی کوئی چیز, کوئی نئی سیر گاہیں یا اس طرح کا آپ نے وہاں پہ کوئی پلان کیا ہے؟ وابڈا ٹاؤن میں ویسے ہی اس کی پلاننگ میں جو شامل ہے کہ اس کے اچھے خاصے پارکس ہیں, تو ان پارکس کے اندر آپ دیکھیں تو جاگنگ ٹریکس بھی ہم نے بنوائے اور لوگوں کو عرض کیا کہ باہر نکلیں. تو اس کا ایک اچھا امپیکٹ آیا کہ بہت سارے لوگ جو ہیں اب وہ آپ کو ملیں گے پارکس میں, مارننگ میں ملیں گے. اس کے علاوہ ہم نے ایک ابینڈنڈ ہمارے پاس ایریا تھا, اس کو کلیئر کر کے تو ہم نے وہاں پہ پلے گراؤنڈ بنوایا. پلے گراؤنڈ کے علاوہ پھر ایک ٹینس کورٹ بنوایا. تو اس طرح کی جو ایکٹیویٹیز ہیں, جو ہیلدی ایکٹیویٹیز ہیں, جو اپنانے سے آپ ڈیزیزز سے دور رہتے ہیں, تو ان سب کو ہم نے فروغ دینے کی کوشش کی, پوری طرح ہم نے وہاں پہ کیا اور اس کے اچھے رزلٹ آئے ہیں. اچھا سر, دوسرا یہ ہے کہ اسلامیہ کالج جو گجرانوالہ کا بہت پرانا اور پاکستان بننے سے پہلے کا وہ چلتا آ رہا ہے, تو ماشاءاللہ سننے میں ہے کہ وہاں بھی آپ ایز پریزیڈنٹ, وہ جو سوسائٹی ایلمنائی کا پریزیڈنٹ ہے, تو سر اس پلیٹ فارم پہ بھی آپ نے آگاہی کے پروگرام یا اس طرح کا کچھ آپ نے پلان کیا ہوا تھا یا کر رہے ہیں اس کو سر؟ جی, اصل میں یہ جو ہے کالجز وغیرہ ہیں, اور یہاں پہ ڈیزیز نہیں ہوتی, یہاں پہ ہم نے پریونشن اور اویئرنیس, اس سے لوگوں کو آگاہی دینی ہوتی ہے. اور یہ ایسی جگہ ہوتی ہیں کہ جہاں پہ اگر ہم اویئرنیس دیتے ہیں بچوں کو, تو وہ اپنی اس ساری زندگی ان کے کام آتی. تو اس لحاظ سے ہم نے جتنے بھی اس کے ابینڈنڈ لینڈس تھے جو سائڈوں پہ پڑے ہوئے تھے, اسلامیہ کالج کے جو گراؤنڈس کے ساتھ تھے, ان کو ہم نے کلیئر کروایا, وہاں پہ پلانٹیشن کروائی, وہاں پہ جو مین گراؤنڈ ہے اس کو کلیئر کروایا, اس کو بڑا اچھا پلے گراؤنڈ بنوایا. اس کے ساتھ ہی اس میں ایک پارک ہے جہاں پہ صبح لوگ کافی ارد گرد سے بھی لوگ آتے ہیں, تو اس کو بہتر کروایا. اور وہاں پہ وقتاً فوقتاً ہم اس طرح کے اویئرنیس سیمینارز کرواتے رہتے ہیں.
अच्छा सर, दूसरा ये है कि लीवर फाउंडेशन के हवाले से भी कि आपकी काफ़ी खिदमात हैं, उसको लेके भी चल रहे हैं, तो वहाँ पे ख़ास करके जो टेस्टिंग का मामला, जो टेस्टिंग या जो भी उसमें इस चीज़ में आता है, तो उसको आप कैसे सर मैनेज करके चल रहे हैं? हाँ, लीवर फाउंडेशन में हमने कोशिश ये की थी कि जिस दिन हम बैठे थे सारे दोस्त, जब लीवर फाउंडेशन शुरू हुआ, तो सबसे पहले हमने उसमें एक स्टैंडर्ड ये रखा कि वहाँ पे ट्रीटमेंट वो होगा जो हम अपने लिए या अपनी फैमिली के लिए पसंद करते हैं। लिहाजा स्टेट ऑफ द आर्ट ट्रीटमेंट को हमने वहाँ पे फ़रोग़ दिया। पहले तो ये बहुत मुश्किल और महंगा इलाज था, उसको तो हम करवाते रहे, लेकिन अब अल्लाह का शुक्र है कि कुछ दवाइयाँ भी आ गई और कंट्रोल भी काफ़ी हो रहा है। तो वहाँ पे माशाल्लाह अभी तक कोई 1.5 लाख लोग रजिस्टर्ड हो चुके हैं जिनका ट्रीटमेंट हो चुका है, और उनमें से बहुत सारे क्योर होके जा चुके। वो एक बड़ी अच्छी काविश थी गुजरांवाला के लोगों के लिए, गुजरांवाला के लोगों ने की। तो लीवर फाउंडेशन के तहत हम हमेशा साल में 2-3 मरतबा मुख्तलिफ़ देहातों में, मुख्तलिफ़ जो शहर के साथ साथ लगते हैं, वहाँ पे उन इलाकों में हम ये कैंप्स लगाते रहते हैं, और वहाँ पे टेस्ट वगैरह होते हैं लोगों के, और उनको अर्ज किया जाता है कि आप जो खुदा न खास्ता हैं इसमें मुब्तला, उनको वो ट्रीटमेंट उनको दिया जाता है, और जो महफूज हैं इससे उनको अवेयरनेस दी जाती है कि ये किस तरह हमेशा के लिए आप इससे महफूज रह सकते हैं। अच्छा, दूसरा सर ये है कि जो मौजूदा दौर में इस वक्त जो चैम्बर में जो रजीम चल रही है, उनमें थिंक टैंक के नाम से भी आपको सर वहाँ पे भी आप उसको लेके चल रहे हैं, तो क्या ऐसे प्लान है जो चैम्बर ऑफ कॉमर्स के जो बिजनेसमैन है या बिजनेस कम्युनिटी को एक तो एज अ मैसेज कि उसको कैसे आप थोड़ा सा हमारे नाज़रीन को भी पता चले कि चैम्बर में आखिर इस्लाहात क्या होने जा रही हैं और क्या आगे इसका मकसद है और किस कैसे लेके चल रहे हैं, तो थिंक टैंक के भी में भी आपका सर वो सरफरिस्त नाम है, तो उसको सर कैसे आप लेके चल रहे हैं? जी बहुत शुक्रिया। इमरान, बात ये है कि चैम्बर जो है वो एक ऐसा अदारा है कि जो शहर की बेहतरी को इंडस्ट्री की बेहतरी के साथ ठीक कर सकता है। यानी आपका बिज़नेस, आपका ट्रेड, आपकी इंडस्ट्री अगर ये बेहतर होगी तो आपके शहर की इकोनॉमी बेहतर होगी, अच्छी जॉब्स पैदा होंगी, तो ये ओवरऑल पूरे के पूरे शहर का फ़ायदा होता है। लिहाजा चैम्बर का जो काम करना है वो एक साइडेड नहीं, मतलब सिंगल साइडेड नहीं होता, एक तरफा नहीं होता, ये एक वसी काम होता है। तो इसके लिए फिर जब सोच के ये चीज़ें सोच के तो बड़ा एहतियात के साथ कदम उठाना पड़ता है। अभी हम बैठे थे तो हमने जो चीज़ें रियलाइज़ की कि जिनकी हमें सख्त ज़रूरत है और जो कि हमारे शहर के लिए और हमारे पूरी इंडस्ट्री के लिए और इस खित्ते के लिए बड़ी ज़रूरी है, उसमें सबसे पहली चीज़ तो ये थी कि देखें हमारे एक तरफ से 31 किलोमीटर पे मोटरवे गुजर रही है M2, और दूसरी तरफ 14 किलोमीटर से ये M11 गुजर रही है। अब आप ये देखें कि अगर कोई बंदा झेलम और गुजरात से चलता है लाहौर के लिए, या वो गुजरांवाला आना चाहता है, कोई चीज़ उसको चाहिए, फ़र्ज़ करें वो ऐसी चीज़ है जो गुजरांवाला में बनती है, तो वो किस रूट से आएगा? अगर वो इस्लामाबाद से चला या पेशावर से चला है तो वो कैसे आएगा गुजरांवाला? यानी वो लाहौर से होके आएगा। अगर वो लाहौर जाता है तो फिर तो लाहौर से ही उसे मिल जाएगा। तो इन दिस वे वी आर बीइंग आइसोलेटेड, हम बिल्कुल अलहदा होते जा रहे हैं। गुजरांवाला का जो एरिया है ये बिल्कुल अलहदा होता जा रहा है, और फ्यूचर में इसके बड़े बुरे इम्पैक्ट आ सकते हैं, और मुझे नहीं समझ आती थी कि ये क्यों ऐसा हो रहा है। कल भी हमने जो हमारे मिनिस्टर ऑफ इंडस्ट्री हैं उनसे भी ये बात कही है, उससे पहले हमने हाईवे के जो हैं इख्तियार उनको भी कहा है कि जी ये चीज़ें नहीं चलेंगी, हमें लिंक करें दोनों मोटरवे से, और ये डायरेक्ट लिंक करें। ये जो एग्जिस्टिंग रोड्स हैं अगर आप उन पे डिपेंड करेंगे तो उन पे तो पहले ही बहुत ट्रैफिक है। जैसे शेखुपुरा रोड से अगर हम लिंक करते हैं, एक तो उससे डिस्टेंस बहुत ज़्यादा बन जाता है, 50-60 किलोमीटर बन जाता है, और अगर इधर ये वांडो या इस तरफ से अगर हम करते हैं तो वो
बड़ा टेढ़ा मेढ़ा सा रोड है, उस पे कोई नहीं आएगा हमारे पास, या हमारे लिए वहाँ जाना मुश्किल होगा। एक तो सबसे पहली चीज़ जो है कि इसे आइसोलेशन से बचाना गुजरांवाला को। दूसरा जो हमारा सबसे बड़ा मसला है वो है लैंड। हमारे यहाँ पे रियल एस्टेट में लोगों ने इतना उसको महंगा कर दिया है कि अगर अब एक इंडस्ट्री जो से 50 मिलियन में लगनी है और उसको अगर 1 एकड़ जगह चाहिए तो उसको शहर के नज़दीक बड़ी भी सस्ती जगह मिल जाएगी तो 50 मिलियन में तो मुश्किल से उसको 1 एकड़ मिलता है। तो वो पैसा कहाँ से लाएगा और वो इंडस्ट्री कहाँ पे लगाएगी। सो हमारे रिसोर्सेज जो हैं वो तो सिर्फ लैंड एक्विजिशन में ज़ाया हो जाते हैं। अच्छा सर, इसमें एक छोटा सा क्वेश्चन ये ऐड कर ले कि इसमें देखें सर, अगर इस वक्त जो माहौल फ़िज़ाई आलूदगी के हवाले से चल रहा है, स्मोक सर इस वक्त काफ़ी पूरे गुजरांवाला को अपनी लपेट में वो ले रही है, तो एज बिजनेस मैन आप जो धुआं छोड़ने वाली फैक्ट्रीज़ हैं या इस तरह की जो भी चीज़ें हैं, तो आप अपने ही बिजनेस में क्या ऐसा मैसेज देते हैं कि जिससे इससे थोड़ा सा इसको कम किया जाए? देखें, पोल्यूशन जो भी फैक्ट्री छोड़ती है वो जुर्म कर रही है, और ये जुर्म जो है ये पूरी कम्युनिटी के साथ, ये ज़्यादती, ये नहीं होना चाहिए, ना हम होने देंगे। चैम्बर के प्लेटफार्म पे हम किसी भी इंडस्ट्री को अप्रिशिएट नहीं करेंगे जो पोल्यूशन फैलाने में शामिल होगी। दूसरी तरफ आए अगर, तो अब पोल्यूशन को कंट्रोल करने की अथॉरिटी जो है वो एनवायरनमेंट डिपार्टमेंट, एनवायरनमेंट कंट्रोल डिपार्टमेंट, और दूसरा जो है पब्लिक जो एडमिनिस्ट्रेशन, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन। अब मसला ये है कि डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन जाती है, जाके बंद कर देती है, एनवायरनमेंट वाले जाते हैं, जुर्माने लगा देते हैं, सॉल्यूशन कोई नहीं देता। तो इसमें सर एज बिजनेसमैन जो है, बिजनेस कम्युनिटी खास चैम्बर ऑफ कॉमर्स, इसका क्या लाया अमल है? क्या हाँ, हमने अब इसको इस तरह लिया है कि हमने इनको कहा है कि हम बैठे, आप भी बैठे, इंडस्ट्री भी बैठे, एनवायरनमेंट वाले भी बैठे, और साथ हम एक्सपर्ट्स को बिठाएं। एक्सपर्ट्स को बिठाने के लिए आप यूनिवर्सिटीज़ को ले लें, वहाँ पे बैठे हैं, उनको बिठा लें, और एक्सपर्ट्स बैठ के तो इनको सलूशन दें। जो इंडस्ट्री है जो पोल्यूशन फैला रही है उसके लिए सलूशन दिया जाए। दूसरा तरीक़ाकार ये है कि इनको रिमूव किया जाए ऐसी जगहों पे जहाँ से आबादी हर्ट ना हो। लेकिन वो भी एक नहीं, ये भी एक शॉर्ट टर्म है, लेकिन असल हल वही है कि इनको सॉल्यूशंस दिए जाए। तो इस पे हम काम कर रहे हैं, नई स्टेट्स पे काम कर रहे हैं, सॉल्यूशंस के लिए काम कर रहे हैं, पोल्यूशन के लिए काम कर रहे हैं। ये सारे काम चैम्बर्स की तरफ से। अच्छा सर, बहुत शुक्रिया, आपने सिटी 55 को टाइम दिया, और सिटी 55 चैनल सर गुजरांवाला में इसका आगाज़ हो चुका है, तो हमारे व्यूवर्स को ख़ास करके हमारे चैनल को क्या मैसेज देंगे? अल्लाह ताला आपको तरक्की दे। बड़ी देर से हम देख रहे थे, 92 था, जैसे C42 है लाहौर में, तो ये ऑलरेडी चल रहे थे, तो दिल तो करता था कि कोई यहाँ पे भी गुजरांवाला में भी करे। तो आपने ये इनिशिएट लिया है, बड़ा अच्छा है। हमारी पूरी दुआ है कि इस पे पूरी तरह इसको अल्लाह ताला तरक्की दे, और चैम्बर के लेवल पे और बाकी जो भी हमारे इख्तियार में है उन तमाम लेवल्स पे हम भरपूर कोशिश करेंगे आपको प्रमोट करने की, आपको सपोर्ट करने की और आपके साथ चलने की, क्योंकि ये हम अपनी आवाज़ को मीडिया तक पहुंचाने के लिए टीवी चैनल्स का जितना किरदार है उससे किसी तरह भी सरफ़ नज़र नहीं किया जा सकता। जी नाज़रीन, बहुत शुक्रिया, हमारे साथ मौजूद थे जनाब साबिक सदर चैम्बर ऑफ कॉमर्स सईद अहमद ताई साहब। शुगर के आलमी दिन के हवाले से मैं यही कहूँगा कि जैसे प्रिवेंशन इज़ बेटर दैन क्योर, तो इस बीमारी को लड़ने का बेहतरीन तरीका सिर्फ ये है कि आप अपना लाइफस्टाइल चेंज करें, आप फिज़िकल एक्टिविटीज़ की तरफ जाएं, वॉक करें और हेल्दी खाना खाएं। तो अवेयरनेस बढ़ाना ही इसका काम है, क्योंकि बाद में तो आप एक लाइफ लॉन्ग आपको मेडिकेशन लेनी पड़ती है।
آپ اس کے اندر انوالو ہو جاتے ہیں. تو اس سے پہلے جتنی احتیاط آپ کر سکتے ہیں اپنے لائف سٹائل سے, شوگر کی جو بیکری کے آئٹم ہیں, کولڈ ڈرنکس ہیں, ان چیزوں کو اوائڈ کر کے, تو اس کو ہم لوگ اویئرنیس ہی کریٹ کرنا چاہیں گے. تو لوگوں کو میکسیمم چاہیے کہ اپنے آپ کو اپڈیٹ کریں, اپنا لائف سٹائل چینج کریں. طبی ماہرین کے مطابق گوجرانوالہ میں کھیلوں کے میدان میں جڑنا ہے جس کی وجہ سے یہ مرض بڑھا ہے. اس وجہ سے آپ گورنمنٹ کو کیا پیغام دیں گے؟ بالکل, اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے کہ جی کھیلوں کے میدان, باغات اور واک کے جتنے بھی مواقع ہیں وہ جتنے زیادہ سے زیادہ ہوں گے تو یہ بیماریاں اتنی کم ہوں گی. اگر ہمارے سپورٹس کے میدان آباد ہے تو ہمارے ہسپتال ویران ہوں گے. تو اس میں ہماری ہر چیمبر کی طرح ہماری بھی یہ آواز ہے کہ اس میں جتنا زیادہ گورنمنٹ اس کو ایڈریس کر سکتی ہے کھیلوں کے میدان کو, ان کو کرنا چاہیے تاکہ ہمارے ہاسپٹل کا رش کم ہو اور ہمارے کھیلوں کے میدان آباد ہوں.